20वां बाब। बरहना नबी का निशान। जिस साल सरजून शाह असूर ने तरतान को अशदूद की तरफ भेजा और उसने आकर अशदूद से लड़ाई की और उसे फतह कर लिया, उस वक्त खुदावंद ने यसाया बिन अमोस की मार्फत यूं फरमाया कि जा और टाट का लिबास अपनी कमर से खोल डाल और अपने पांवों से जूते उतार। सो उसने ऐसा ही किया। वो बरहना और नंगे पांव फिरा करता था। तब खुदावंद ने फरमाया, जिस तरह मेरा बंदा यसाया 3 बरस तक बरहना और नंगे पांव फिरा किया ताकि मिस्रियों और कूशियों के बारे में निशान और अचंबा हो, उसी तरह शाह असूर मिस्री असीरों और कूशी जिलावतनों को, क्या बूढ़े क्या जवान, बरहना और नंगे पांव और बेपर्दा सूरनियों के साथ मिस्रियों की रुसवाई के लिए ले जाएगा। तब वो हरासा होंगे और कूश से जो उनकी उम्मीदगाह थी और मिस्र से जो उनका फख्र था शर्मिंदा होंगे। और उस वक्त इस साहिल के बाशिंदे कहेंगे, देखो हमारी उम्मीदगाह का ये हाल हुआ जिसमें हम मदद के लिए भागे ताकि असूर के बादशाह से बच जाएं। बस हम किस तरह रिहाई पाएं। 21वां बाब। बाबल के जवाल की रोया। दश्ते दरिया की बाबत बारे नबूवत। जिस तरह जनूबी गर्दबाद जोर से चला आता है, उसी तरह वो दश्त से और मुहीब सरजमीन से नजदीक आ रहा है। एक हौलनाक रोया मुझे नजर आई। दगाबाज दगाबाजी करता है और गारतगर गारत करता है। आए इलाम चढ़ाई कर, आए मादी मुहासरा कर। मैं वो सब कराहना जो उसके सबब से हुआ मौकूफ करता हूं। सो मेरी कमर में सख्त दर्द है और मैं गोया दर्द जह में तड़पता हूं। मैं ऐसा हिरासा हूं कि सुन नहीं सकता। मैं ऐसा परेशान हूं कि देख नहीं सकता। मेरा दिल धड़कता है और हौल यकायक मुझ पर गालिब आ गया। शफ के शाम जिसका मैं आरजूमंद था मेरे लिए खौफनाक हो गई। दस्तरखान बिछाया गया, निगहबान खड़ा किया गया। वो खाते हैं और पीते हैं। उठो ऐ सरदारो, सिपर पर तेल मलो, क्योंकि खुदावंद ने मुझे यूं फरमाया कि जा निगहबान बिठा। वो जो कुछ देखे सो बताए। उसने सवार देखे जो 2-2 आते थे और गधों और ऊंटों पर सवार, और उसने बड़े गौर से सुना। तब उसने शेर की सी आवाज से पुकारा, आए खुदावंद। मैं अपनी दीदगाह पर तमाम दिन खड़ा रहा और मैंने हर रात पहरे की जगह पर काटी। और देख, सिपाहियों के गौल और उनके सवार 2-2 करके आते हैं। फिर उसने यूं कहा कि बाबल गिर पड़ा और उसके माबूदों की सब तराशी हुई मूर्तें बिल्कुल टूटी पड़ी हैं। आए मेरे गाहे हुए और मेरे खिलेहान के गले, जो कुछ मैंने रब्बुल अफवाज इसराइल के खुदा से सुना तुमसे कह दिया। अदूम के नाम पैगाम। दूमा की बाबत बारे नबूवत। किसी ने मुझको शायर से पुकारा कि ऐ निगहबान, रात की क्या खबर है। ऐ निगहबान, रात की क्या खबर है। निगहबान ने कहा, सुबह होती है और रात भी। अगर तुम पूछना चाहते हो तो पूछो, तुम फिर आना। अरब के नाम पैगाम। अरब की बाबत बारे नबूवत। ऐ ददानियों के काफिलो, तुम अरब के जंगल में रात काटोगे। वो प्यासे के पास पानी लाए। तीमा की सरजमीन के बाशिंदे रोटी लेकर भागने वाले से मिलने को निकले, क्योंकि वो तलवारों के सामने से, नंगी तलवार से और खींची हुई कमान से और जंग की शिद्दत से भागे हैं। क्योंकि खुदावंद ने मुझसे यूं फरमाया कि मजदूर के बरसों के मुताबिक 1 बरस के अंदर अंदर कीदार की सारी हशमत जाती रहेगी। और तीर अंदाजों की तादाद का बकिया यानी बनी कीदार के बहादुर
تھوڑے سے ہوں گے، کیونکہ خداوند اسرائیل کے خدا نے یوں فرمایا ہے۔ 22واں باب۔ یروشلیم کے نام پیغام۔ رویا کی وادی کی بابت بار نبوت۔ اب تم کو کیا ہوا کہ تم سب کے سب کوٹھوں پر چڑھ گئے؟ اے پرشور اور غوغائی شہر، اے شادمان بستی، تیرے مقتول نہ تلوار سے قتل ہوئے اور نہ لڑائی میں مارے گئے۔ تیرے سب سردار اکٹھے بھاگ نکلے، ان کو تیر اندازوں نے اسیر کر لیا۔ جتنے تجھ میں پائے گئے سب کے سب، بلکہ وہ بھی جو دور سے بھاگ گئے تھے، اسیر کیے گئے ہیں۔ اسی لیے میں نے کہا، میری طرف مت دیکھو، کیونکہ میں زار زار روؤں گا۔ میری تسلی کی فکر مت کرو، کیونکہ میری دختر قوم برباد ہو گئی۔ کیونکہ خداوند رب الافواج کی طرف سے رویا کی وادی میں یہ دکھ اور پامالی و بے قراری اور دیواروں کو گرانے اور پہاڑوں تک فریاد پہنچانے کا دن ہے۔ کیونکہ ایلام نے جنگی رتھوں اور سواروں کے ساتھ ترکش اٹھا لیا، اور کیر نے سپر کا غلاف اتار دیا، اور یوں ہوا کہ تیری بہترین وادیاں جنگی رتھوں سے معمور ہو گئیں، اور سواروں نے پھاٹک پر صف آرائی کی، اور یہودا کا نقاب اتارا گیا۔ اور تو اب دشت محل کے سلاح خانے پر نگاہ کرتا ہے، اور تم نے داؤد کے شہر کے رخنے دیکھے کہ بے شمار ہیں، اور تم نے نیچے کے حوض میں پانی جمع کیا، اور تم نے یروشلیم کے گھروں کو گنا اور ان کو گرایا، تاکہ شہر پناہ کو مضبوط کرو۔ اور تم نے پرانے حوض کے پانی کے لیے دونوں دیواروں کے درمیان ایک اور حوض بنایا، لیکن تم نے اس کے پانی پر نگاہ نہ کی، اور اس کی طرف جس نے قدیم سے اس کی تدبیر کی متوجہ نہ ہوئے۔ اور اس وقت خداوند رب الافواج نے رونے اور ماتم کرنے اور سر منڈانے اور ٹاٹ سے کمر باندھنے کا حکم دیا تھا، لیکن دیکھو، خوشی اور شادمانی، گائے بیل کو ذبح کرنا اور بھیڑ بکری کو حلال کرنا، اور گوشت خوری اور مینوشی کہ آؤ کھائیں اور پیئے، کیونکہ کل تو ہم مریں گے۔ اور رب الافواج نے میرے کان میں کہا کہ تمہاری اس بد کرداری کا کفارہ تمہارے مرنے تک بھی نہ ہو سکے گا۔ یہ خداوند رب الافواج کا فرمان ہے۔ شبنا کو انتباہ۔ خداوند رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ اس خزانچی شبنا پاس جو محل پر معین ہے جا اور کہہ، تو یہاں کیا کرتا ہے؟ اور تیرا یہاں کون ہے کہ تو یہاں اپنے لیے قبر تراشتا ہے، بلندی پر اپنی گور تراشتا ہے، اور چٹان میں اپنے لیے گھر کھدواتا ہے؟ دیکھ اے زبردست، خداوند تجھ کو زور سے دور پھینک دے گا، وہ یقیناً تجھے پکڑ رکھے گا، وہ بے شک تجھ کو گیند کی مانند گھما گھما کر وسیع ملک میں اچھالے گا۔ وہاں تو مرے گا اور تیری حشمت کے رتھ وہیں رہیں گے، اے اپنے آقا کے گھر کی رسوائی، اور میں تجھے تیرے منصب سے برطرف کروں گا، ہاں وہ تجھے تیری جگہ سے کھینچ اتارے گا۔ اور اس روز یوں ہوگا کہ میں اپنے بندے الیاکیم بن خلقیہ کو بلاؤں گا، اور میں تیرا خلعت اسے پہناؤں گا، اور تیرا پٹکا اس پر کسوں گا، اور تیری حکومت اس کے ہاتھ میں سپرد کر دوں گا، اور وہ اہل یروشلیم کا اور بنی یہودا کا باپ ہوگا، اور میں داؤد کے گھر کی کنجی اس کے کندھے پر رکھوں گا۔ پس وہ کھولے گا اور کوئی بند نہ کرے گا، اور وہ بند کرے گا اور کوئی نہ کھولے گا، اور میں اس کو کھونٹی کی مانند مضبوط جگہ میں محکم کروں گا، اور وہ اپنے باپ کے گھرانے کے لیے جلالی تخت ہوگا، اور اس کے باپ کے خاندان کی ساری حشمت، یعنی آل و اولاد، اور سب چھوٹے بڑے برتن، پیالوں سے لے کر کرابوں تک، سب کو اسی سے منسوب کریں گے۔ رب الافواج فرماتا ہے، اس وقت
وہ کھونٹی جو مضبوط جگہ میں لگائی گئی تھی ہلائی جائے گی، اور وہ کاٹی جائے گی اور گر جائے گی، اور اس پر کا بوجھ گر پڑے گا، کیونکہ خداوند نے یوں فرمایا ہے۔